सफेद बाल कुदरती काले करने वाला हमारा सन्यासी त्रिपले वाला नुस्खा। अल्हम्दुलिल्लाह इतना मुजरब नुस्खा कि अगर आप इस नुस्खे को बाकायदा खाना शुरू कर दें तो जो बाल सफ़ेद हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो जड़ों से काले हो जाएंगे। जवानी में बुढ़ापे के आसार नजर आ रहे हैं, दाढ़ी मूछें सफ़ेद हो गई हैं या सर के बाल सफ़ेद हो गए हैं, तो इंतहाई मुजरब हमारा सन्यासी तिब का तेज तरीन और 12 आजमूदा मुजरब नुस्खा त्रिपले वाला नुस्खा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डॉक्टर बाबर रेहान ऑफिशियल और मैं डॉक्टर बाबर रेहान आज सफ़ेद बालों का शर्तिया सन्यासी इलाज लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आजकल के दौर में बहुत ज़्यादा फैलने वाली बीमारी सफ़ेद बाल और जिसके बहुत ज़्यादा असबाब हैं, बहुत ज़्यादा वजूहात हैं। मैं इसके असबाब, इसकी वजूहात और इसका मुकम्मल शाफी इलाज इंशाअल्लाह ताला आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। जो मेरे भाई न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मेरी ये इल्तमास है कि वो मेरे चैनल डॉक्टर बाबर रेहान ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है सफ़ेद बाल। तो सफ़ेद बाल होने की सबसे बड़ी वजह हमारे जिस्म में बायोटिन की कमी है। बायोटिन एक ऐसी ग़िज़ा, एक ऐसी प्रोटीन कह लें, इसको एक ऐसा हमारे जिस्म का एक हिस्सा कह लें। बायोटिन जब जिस्म में इसकी मिकदार कम होती है तो हमारे बाल जो हैं उनकी शाइनिंग ख़त्म हो जाती है, चमक दमक ख़त्म हो जाती है, बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और बाल बड़ी तेज़ी के साथ सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। जब जिस्म में बायोटिन की कमी होगी तो बाल सफ़ेद भी होंगे, बाल गिरेंगे भी और बालों की कमज़ोरी भी होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसका इंतहाई मुजर्रब सन्यासी शाफी इलाज लेके आपकी खिदमत में आया हूँ। तो मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह हिमा किस्मी बीमारियों की हर्बल ट्रीटमेंट नुस्खा नवीसी आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो जिस्म में बायोटिन की कमी और हमारे बालों को सफ़ेद होने की इसकी सबसे बड़ी जो दूसरी वजूहात हैं वो हैं हमारे अब की जंकी फूड्स, जो फास्ट फूड्स हैं। इसमें समोसे, पकौड़े, पिज़्ज़ा, बर्गर, शवारमा और सबसे बड़ी जो हमारे जिस्म में बायोटिन की कमी करती हैं वो है कोल्ड ड्रिंक्स। चाहे आप किसी भी कंपनी की कोल्ड ड्रिंक पी लें तो इससे आपके जिस्म में बायोटिन की कमी होगी, कैल्शियम की कमी होगी, जोड़ों का मसला होगा, जिस्म बेजा फैट आ जाएगी जिस्म के ऊपर, जिस्म मोटापे का शिकार हो जाएगा और इसी की वजह से आपको जिनसी मर्ज, जिनसी अमराज में मुब्तला हो जाएंगे। आपको साबी कमज़ोरी होगी और आपको दूसरी हार्मोन्स की कमी हो जाएगी, चेहरे के ऊपर गैर ज़रूरी बाल आ जाएंगे और बाल गिरना शुरू हो जाएंगे और इसके साथ सबसे बड़ी जो चीज़ है कि आपके बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे। तो नाजरीन, आज मैं इसका प्रॉपर इलाज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना, मेरी पूरी वीडियो देखनी है। इसमें जो जो अज़ा मैं आप लोगों को बताऊंगा आपने इसी तरीके से इसको तैयार करना है। तो मेरे पास यहाँ पे ये तीनों इंग्रेडिएंट्स यानी कि सफ़ेद बालों को काला करने वाला, जिसको हम त्रिपला कहते हैं, इसको एक मतलब ये सफूफ होता है। तो इसके जो कंप्लीट इंग्रेडिएंट्स है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले नाजरीन, ये है मेरे पास खुश्क आंवला। ये आप कैमरे में देखें, ये खुश्क आंवला है। ये आपको पंसार की दुकान से मिल जाएगा। ये एक सूखा फल है आंवले का। ये खुश्क किया हुआ सूखा फल आंवला है और इसके साथ है जी ये बेहड़ा, इसको बेहड़े कहते हैं। ये भी एक सूखा फल है और इसको खुश्क किया जाता है, इसको सुखा के फिर इसका इस्तेमाल होता है। ये देखें, ये होता है बेहड़ा। तो आपने खुश्क आंवले लेने हैं और आपने खुश्क बेहड़े लेने हैं और ये है जी हरीड़ स्याह, इसको हरीड़ स्याह कहते हैं। ये दो किस्म की होती हैं, हरीड़ ब्राउन होती है एक जर्द रंग वाली, वो नहीं लेनी, आपने लेनी है हरीड़ स्याह। इसको हलीला स्याह भी कहा जाता है। तो इसको तैयार करने का तरीका नाजरीन नोट कर लें। सबसे पहले आपने हलीला स्याह यानी कि स्याह हरीड़ आपने ले लेने हैं और इनको लेके
آپ نے آدھا پاؤ، اگر آپ دیکھیں 1 کلو آپ نے لیے ہیں تو آدھا پاؤ آپ کے پاس دیسی گھی، چاہے وہ گائے کا ہو، چاہے وہ بھینس کا ہو، چاہے وہ کسی کمپنی کا ہو، دیسی گھی ہونا چاہیے، اس میں ڈال کے آپ نے اس کو کسی کڑھائی میں یا کسی کھلے برتن میں ڈال کے اس میں چمچ اس کو ہلاتے رہنا ہے، اور آپ نے اس کو کر لینا ہے بریاں۔ جب یہ بریاں ہوگی تو یہ جو چھوٹی اریڑ ہے یہ اتنی بڑی ہو جائے گی، یہ خود بخود پھول جائے گی اور یہ بڑی ہو جائے گی۔ پھر آپ نے اس کو کوٹ لینا ہے یا اس کو مشین کے ذریعے گرینڈ کر کے آپ نے اس کو پاؤڈر کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہ ہیں جی بہیڑے، آپ نے بہیڑے کوٹنے ہیں، ان کے اندر سے گٹھلیاں نکال کے آپ نے پھینک دینی ہیں، اور اس کی گٹھلیاں نکال کے باقی کا آپ نے پاؤڈر کر لینا ہے۔ پاؤڈر کر کے آپ نے اس کا بھی اور حلیلہ سیاہ کا بھی وزن برابر کرنا ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ ہے جی یہ ہمارے پاس آملہ، خشک آملہ۔ آپ نے خشک آملے میں سے کوئی اس میں گٹھلی ہوتی ہے، گٹھلیاں نکال کے اس کو صاف کر لینا ہے، اور پھر اس کو بھی آپ نے پاؤڈر کر لینا ہے۔ جو ہمارے پاس موجود ہے حلیلہ سیاہ یعنی کہ سیاہ اریڑ، اس کو آپ نے بریاں کر کے پھر آپ نے پاؤڈر کرنا ہے، اور یہ جو بہیڑا ہے اس کی گٹھلیاں نکال کے پھر آپ نے اس کو پاؤڈر کرنا ہے، اور یہ جو آملہ ہے اس کی گٹھلیاں آپ نے چن لینی ہے، اس کو بھی صاف کر کے اس کو پاؤڈر کرنا ہے۔ تینوں کی مقدار برابر کریں۔ اگر دیکھیں یہ 500 گرام ہے تو یہ بھی 500 گرام اور یہ بھی 500 گرام، اگر وہ 100 گرام ہے تو یہ بھی 100 گرام ہونا چاہیے، اور آملے بھی 100 گرام ہونا چاہیے۔ تینوں چیزوں کو مساوی وزن، برابر وزن لے کے آپ اس کو مکس کر لیں تو یہ دوائی تیار ہے۔ اور پھر آپ نے اس سفوف کو استعمال کیسے کرنا ہے، یقین جانیں یہ ایک قدرت کا دیا ہوا تحفہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ایک نعمت ہے، یہ قدرت کا ایک کرشمہ ہے۔ اگر آپ اس کو مسلسل استعمال کریں، 3 ماہ اس کو کھا لیں، تو 3 ماہ میں جو آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں وہ بھی رک جائیں گے، اور جو بال سفید ہو گئے ہیں وہ بھی جڑوں سے کالے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کا جو متواتر اور مسلسل استعمال ہے وہ 8 مہینے ہے۔ اگر آپ اس کو 8 مہینے صبح و شام اس کی آدھی چمچ چھوٹی چائے والی پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ خالی پیٹ نہار منہ استعمال کر لیں تو یقین جانیں یہ سونے پہ سہاگا ہوگا، اس کا 100% آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اور الحمدللہ اگر آپ اس کو 8 ماہ کھا لیں، 8 ماہ کھا لینے سے بال جڑوں سے کالے ہونا شروع ہو جائیں گے، تو سفید بال بھی مکمل طور پہ کالے سیاہ ہو جائیں گے۔ تو ناظرین اس کا جو میں نے دورانیہ بتایا ہے وہ ہے 8 مہینے، لیکن اگر آپ اس کا رزلٹ اتنا چاہتے ہیں کہ آنے والے 30 سال تک اس کا اثر رہے اور بال دوبارہ سفید نہ ہوں، تو ناظرین اس کا استعمال آپ 1 سال پورا کر لیں، 10 ماہ سے 12 ماہ کمپلیٹ کر لیں، اور اس سے صرف آپ کے بال سفید جو ہیں وہ کالے نہیں ہوں گے، بلکہ اس کے استعمال سے آپ کے معدہ، جگر اور انتڑیوں کے جملہ امراض بھی الحمدللہ ختم ہو جائیں گے۔ آپ کو اگر پرانی قبضیت ہے، پرانی قبض رہتی ہے، پخانے میں دقت ہوتی ہے یا جلن ہوتی ہے، یا پخانہ کرتے وقت جلن یا ساڑ مچتا ہے، یا معدے میں گیس ہوتی ہے، تو الحمدللہ اس کے استعمال سے بواسیر بھی ختم ہوگی، قبض بھی ختم ہوگی، معدے کا، انتڑیوں کا جتنا بھی مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور آپ لوگوں کی دعا سے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے الحمدللہ مکمل طور پر شافی علاج ہوگا۔ اور اس سے جگر کے مسائل، اگر آپ کا جگر کام نہیں کر رہا، جگر جو ہے وہ صفرا پیدا کر رہا ہے یعنی کہ رنگت پیلی پڑ رہی ہے، خون کم ہو رہا ہے، تو اس کے استعمال سے الحمدللہ جو آپ کے جگر کے مسائل ہیں وہ بھی ٹھیک ہوں گے۔ تو یہ قدرت کی طرف سے دیا ہوا ایک تحفہ اور یہ قدرت کا ایک کرشمہ ہے، آپ اس کو بنائیں اور استعمال کریں اور قدرت کا کرشمہ دیکھیں۔ اگر یہ آپ لوگ گھر میں خود تیار کر لیں تو سبحان اللہ زیادہ بہتر ہے، خود بنا لیں۔ اگر یہ تیار شدہ فل گارنٹی کے ساتھ ہم سے منگوانا چاہیں تو ہمارے پاس الحمدللہ اس کے پارسل کا شیڈول بھی ہے پڑا۔
اور میرے وہ بھائی جو انڈیا سے ہیں اور دوسرے ممالک سے ہیں وہ مجھے اسی واٹس ایپ پہ یا میرے یوٹیوب چینل کے کمنٹس میں مجھے وہ کمنٹس کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں کہ آپ اس کی سپلائی کا ہمیں بھی پروسیس دیں، آپ ہمیں یہ بھیجیں، انڈیا میں بھیجیں. تو میں ابھی کے لیے مہارت خواہ ہوں. تقریباً میرا ابھی 1 ماہ کا پروسیس باقی ہے. الحمدللہ میں اس کا ٹریڈ مارک جو ہے اس کو میں رجسٹر کروا رہا ہوں اپنے پروڈکٹس کو. تو میں اس کا پارسل کا شیڈول انشاءاللہ تعالیٰ آل اوور دا ورلڈ اس کا جاری کروں گا، اور میری تمام ادویات آپ کو پوری دنیا میں ملیں گی انشاءاللہ. تو ابھی صرف 1 مہینہ آپ لوگ انتظار کر لیں. مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. جو میرے بھائی انڈیا سے مجھے دیکھتے ہیں، جو بنگلہ دیش سے لوگ مجھے کمنٹ کرتے ہیں، دبئی والے، سعودی عرب والے، قطر والے، الحمدللہ مجھے وہ مالٹا ایک کنٹری ہے، مالٹا سے، جرمنی سے، کینیڈا سے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی محبت ہے، آپ لوگوں کی سپورٹ ہے. میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، میری ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں، میری ویڈیو کو آگے شیئر کر دیا کریں تاکہ میں آپ لوگوں کی اسی طرح خدمت کر سکوں، آپ لوگوں کو نئی ویڈیوز میں دے سکوں اور آپ لوگوں کو مختلف بیماریوں کا علاج دے سکوں. انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا ایک نئی بیماری کے ساتھ، ایک نئے نسخے کے ساتھ. اپنے ہوسٹ ڈاکٹر بابر جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.